لگاتے ہیں ہم اہل سنت, نعرہ لگاتے ہیں ہم اہل سنت, تاج شریعت تاج شریعت. کیا کیا ماشاءاللہ, بہت اچھا اچھا اچھا. آپ یہ لوگ آپ کو کچھ ہوا ہے کیا؟ کچھ ہوا ہے آپ لوگوں کو؟ آپ لوگ نوٹ مت دیجیے, لیکن سبحان اللہ بولیے تو آپ کا فائدہ ہے. نیا بھائی ایسے میرے علاقے میں لوگ نعرہ لگانے والے ہیں اور میرے علاقے میں لوگ بول رہے ہیں, اس لیے کہ ڈائنا بازو ہمیشہ مضبوط ہوتا ہے. آپ کو یہ بتائیں, ایک بار بول کر آپ لوگ بتائیں, واپس سے کہہ دیں سبحان اللہ. بات بڑا مجھے دونوں ہاتھ اٹھا کر کہتے ہیں یا حسین,
نعرہ رسالت بالکل وقت کو مدنظر رکھتے ہیں.